शालोम अलैकुम, अस्सलाम अलैकुम अलहक। खुदा का पाक नाम, खुदा हक है, बरहक है, और यहाँ हम हक की बातें कर रहे हैं। इस वक्त हम किताब मुक़द्दस और कुरान मजीद के ताल्लुक़ से आपके सामने कुछ सच्चाइयों को ला रहे हैं। कुरान मजीद तस्दीक करता है किताब मुक़द्दस की, और अफसोस इस बात का कि हमारे मुसलमान भाई बहन जो कुरान मजीद पर ईमान रखते हैं, कभी ये नहीं कहते अपने मुँह से कि हाँ हम पढ़ेंगे किताब मुक़द्दस को, लेकिन हम ये साबित करना चाहते हैं आपके सामने कि आपके लिए किताब मुक़द्दस पढ़ना उतना ही ज़रूरी है जितना आप समझते हैं कि आपके लिए कुरान मजीद है। जी हाँ, तो अब हम आगे बढ़ते हैं और कुरान मजीद की कुछ आयत आपके सामने लेकर आते हैं। तो मैं चाहूँगा कि आप कुछ ऐसी आयत पेश करें ताकि हम उसकी तस्दीक पर किताब मुक़द्दस से कुछ ख़ास बातें, कुछ ख़ास हवाले जात हमारे अजीज़ों के सामने पेश करें। जी देखिए, हम आज कुरान शरीफ से और किताब मुक़द्दस से देखेंगे कि किस तरह शैतान ने हव्वा को धोखा दिया, जी, उसको बरगलाया, जी, धोखे में बरगलाया, और किस तरह से वो उसके बरगलाने से उसके धोखे में आ गई और उसने गुनाह कर दिया। तो मैं इसके लिए पढ़ना चाहूँगा सूरा अल अराफ और उसका 20 से 22 आयत तक। जरूर। तो यहाँ इस तरह से लिखा है 20 से, तो शैतान दोनों को बहकाने लगा जी, ताकि उनके सतर की चीजें जो उनसे पोशीदा थी खोल दे, और कहने लगा कि तुमको तुम्हारे परवरदिगार ने उस दरख्त से सिर्फ इसलिए मना किया है कि तुम फरिश्ते ना बन जाओ या हमेशा जीते ना रहो, और उनसे कसम खाकर कहा, देखिए झूठी कसम खाकर कहा कि मैं जो तुम्हारा खैर हुआ हूँ। गर्ज मरदूद ने धोखा देकर उनको मुसीबत की तरफ खींच लिया, समझे, खींच ही लिया। जब उन्होंने उस दरख्त का फल को खाया तो उनके सतर की चीजें खुल गई, और वो बहिश्त के दरख्तों के पत्ते तोड़ तोड़ कर अपने ऊपर चिपकाने और सतर छुपाने लगे। तब उनके परवरदिगार ने उनको पुकारा कि क्या, कहाँ तक है 22? हाँ ये पूरा है। पुकारा कि क्या मैंने तुमको इस दरख्त के पास जाने से मना नहीं किया था और जीता नहीं दिया था कि शैतान तुम्हारा खुल्लम खुल्ला दुश्मन है। जी, अब यहाँ पर कई बातें आती है सामने। पहली बात ये कि शैतान बलबलाता है जी, दूसरी बात वो झूठ बोलता है कसम खाकर, तीसरी बात ये कि ये लोग उस फल को खाते हैं, खाने को तैयार होते हैं जब शैतान उनसे कहता है कि तुम फरिश्ते मानंद बन जाओगे और तुम हमेशा की जिंदगी हासिल करोगे। ठीक है जी, फिर उसके बाद वो जो है उनके सामने उस बात खुल के आ जाती है। और छठी बात ये कि वो दरख्त के पत्तों को अपने ऊपर लगाते हैं। सातवीं बात ये कि खुदा को पता चल जाता है, खुदा उनकी तलाश में आता है जी। अब मैं किताब मुक़द्दस से कुछ पढ़ना चाहूँगा यहाँ पर जी। देखिए ये है और आप खुद इंसाफ कीजिए। मैं चाहूँगा आप लोग हमारे जो है वो इंसाफ करें कि भाई इसमें क्या लिखा है क्या नहीं लिखा है। गरज ये बात है मेरी। तीसरा बाब पैदाइश की किताब जो तौरात शरीफ में है पहली किताब, और बाइबल में भी पहली यही किताब है। तीसरे बाब से पढ़ूंगा 1 से मैं पढ़ूंगा 13 तक जी। और सांप कुल दश्ती जानवरों से जिनको खुदा ने बनाया था चालाक था, और उसने औरत से कहा यानी बीबी हव्वा से कहा, क्योंकि बीबी हव्वा वहां पर घूमती फिरती चली गई थी दरख्त के पास, जैसा कि इसमें फरमाया गया था कुरान में कि इसके करीब भी मत जाना तुम जी। क्या वाकई खुदा ने कहा है कि बाग के किसी दरख्त का फल तुम ना खाना? पूछता है, एक शुबा डालता है। औरत ने सांप से कहा, बाग के दरख्तों का फल तो हम खाते हैं, पर जो दरख्त बाग के बीच में है उसके फल की बाबत खुदा ने कहा है कि तुम ना तो उसे खाना और ना छूना वरना मर जाओगे जी। मैं यहाँ बीच में जरा बोलना चाहूँगा जी। जब हम इसकी दूसरी आयत को पढ़ते हैं तो उसमें साफ है शैतान बड़े चालाक तरीके से हव्वा से पूछता है, क्या खुदावंद ने कहा कि तुम बाग के किसी दरख्त का फल ना खाओ? यानी बाग सारा का सारा तुम्हारे लिए ममनू है जी, उसका फल भी खाना किसी का, तो शक डालता है जी। हव्वा कहती है
وہ وہاں اس کو جواب دے رہی ہیں کہ خدا نے کہا ہر درخت کا پھل ہم کھا سکتے ہیں لیکن جو درخت باغ کے بیچ میں ہے اس کے پھل کو کھانے کو منع کیا ہے. تو لیکن شیطان جو ہے وہ ہمارے ساتھ پاس جب آتا ہے بڑی چالاکی سے ہمارے دل میں شک پیدا کرتا ہے اور ہم سے گناہ کراتا ہے. وہی چیز یہاں بھی ہے. جی وہاں سے تو اس نے شروعات کی ہے اور دیکھیں کس طرح سے وہ کرتا ہے. اور تیسرے آیت میں پر جو درخت باغ کے بیچ میں بی بی ہوا فرماتی ہیں اس کے پھل کی بابت خدا نے کہا ہے کہ تم نہ تو اسے کھانا اور نہ چھونا ورنہ مر جاؤ گے. دونوں چیزیں نہ چھونا نہ کھانا, اس سے دور رہنا, مطلب اس کے قریب جانے کی جرات بھی نہ کرنا. تب سانپ نے عورت سے کہا تم ہرگز نہ مرو گے, تم ہرگز نہ مرو گے. یعنی ایک قسم سے خدا جھوٹ بول رہا ہے, بلکہ خدا جانتا ہے کہ جس دن تم اسے کھاؤ گے تمہاری آنکھیں کھل جائیں گی اور تم خدا کی مانند نیک اور بد کے جاننے والے بن جاؤ گے. یعنی خدا کی طرح سچائی کیا ہے, برائی کیا ہے, یہ ساری چیزیں جو ہے تمہارے سامنے آ جائیں گی. یعنی تمہارے پاس علم آ جائے گا, علم, وہ علم جو خدا کے پاس ہے. ٹھیک ہے. عورت نے جو دیکھا کہ وہ درخت کھانے کے لیے اچھا اور آنکھوں کو خوشنما معلوم ہوتا ہے اور عقل بخش کے لیے خوب ہے, تو اس نے پھل میں سے لیا اور کھایا اور اپنے شوہر کو بھی دیا اور اس نے کھایا. تو یہاں پر شیطان کامیاب ہو جاتا ہے. جی ہاں, دونوں اس گناہ میں شامل ہو جاتے ہیں ایک ساتھ. شیطان کامیاب ہو جاتا ہے اپنے منصوبے میں, جس طرح سے قرآن مجید میں اس نے برگلایا تھا, بتایا گیا ہے. اور یہ کتاب جب لکھی گئی تھی 2000 سال پہلے کا واقعہ ہے قرآن مجید کے پیشتر. جی ہاں, 2000 سال پہلے لکھا گیا تھا. 2000 سال کے بعد قرآن مجید یہاں سے وہ بات لکھتا ہے, لیتا ہے اور آپ لوگوں کے سامنے لے کر آتا ہے. تو اسی لیے ہمیں ضروری ہے کہ پچھلا کیا ہوا, کیا لکھا گیا تھا اور اس کے بعد کیا لکھا گیا تھا, اس کو سمجھنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے. جی ہاں, اب کیا ہوتا ہے, تب دونوں کی آنکھیں کھل گئی اور ان کو معلوم ہوا کہ وہ ننگے ہیں اور انہوں نے انجیر کے پتوں کو سی کر اپنے لیے لنگیاں بنائی, جیسا کہ وہاں لکھا ہے کہ چھپانے لگے وہ اپنے آپ کو. 8ویں میں انہوں نے خدا کی آواز کو ٹھنڈے وقت باغ میں پھرتی ہوئی سنی. خدا پاک آیا کرتے تھے. یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں قرآن میں کہ اشارے میں ہے کہ خدا ان کے پاس آیا کرتا تھا. ٹھیک ہے. اور آدم اور اس کی بیوی نے اپنے آپ کو خدا کے حضور سے باغ کے درختوں سے چھپایا. تب خدا نے آدم کو پکارا, اس سے کہا تو کہاں ہے؟ اس نے کہا میں باغ میں تیری آواز سنی اور میں ڈرا کیونکہ میں ننگا ہوں اور میں نے اپنے آپ کو چھپایا. اس نے کہا کس نے؟ خدا نے, تجھے کس نے بتایا کہ تو ننگا ہے؟ کیا تو نے اس درخت کا پھل کھایا جس کی بابت میں نے تجھ کو حکم دیا تھا کہ اسے نہ کھانا؟ آدم نے کہا جس عورت کو تو نے میرے ساتھ کیا ہے اس نے مجھے اس درخت کا پھل دیا اور میں نے کھایا. تب خدا نے کہا, عورت سے کہا تو نے یہ کیا کیا؟ عورت نے کہا سانپ نے مجھ کو بہکایا تو میں نے کھایا. تو یہاں پر تفصیل سے وہی بات یہاں پر بیان کی گئی ہے جو قرآن مجید میں ہے کہ کس طرح سے یہ جو واقعہ پیش آتا ہے کس طرح سے وہ آیا. جی یہاں دو بات آدم میں آ گئی. جی اس پھل کو کھانے کے بعد دو بات آدم میں آ گئی. جی پہلی چیز تو اس میں یہ معلوم ہو گیا انہیں کہ ہم ننگے ہیں. جی اس سے پہلے خدا کا جلالی لباس, خدا کے جلال کا لباس انہیں لپیٹے رہتا تھا. وہ جلال ہٹ گیا کیونکہ گناہ کر دیا. جی وہ ننگے ہو گئے. جی ہاں. دوسری چیز جو ان میں آئی وہ ڈر آ گیا. میں تو ڈر گیا تھا تیری آواز سن کر, اس لیے میں نے چھپایا کیونکہ میں ننگا ہوں. تو خداوند خود فرماتے ہیں انہیں معلوم ہو گیا کہ بھئی تمہیں کس نے جتا دیا کہ تم ننگے ہو. وہ کہتے ہیں کہ خداوند کہتے ہیں کیا تم نے وہ پھل کھایا؟ واقعی کھایا تھا. تو شیطان بڑی بری طرح سے برگلاتا ہے انسان کو, بہکاتا ہے اور کیا بولتے گولڈن ڈریم, سنہرے خواب دکھاتا ہے تاکہ انسان پھنس جائے. اور جب وہ پھنس جاتا ہے تو گناہ پر گناہ کرتا چلا جاتا ہے, جھوٹ بولتا ہے, ایک دوسرے پر تہمت لگاتا ہے, جو جہاں دیکھی جا رہی ہے وہی ہم دیکھتے ہیں میاں بیوی کے بیچ میں آج کل دنیا میں وہی ہمیں ملتا ہے. شروع سے ہو رہا ہے کہ بھائی میاں بیوی سے خوش نہیں ہوتے, میاں بیوی سے خوش نہیں, بیوی اپنے شوہر سے خوش نہیں. تو یہ سارے سلسلے جو وہ جاری ہیں. تو عزیزوں, یہ پروگرام جو ہے آپ کے سامنے اس بات کی تصدیق لے کر آتا ہے کہ کتاب مقدس کو بدلا نہیں گیا ہے, کیونکہ اس کے اندر جو باتیں لکھی ہوئی ہیں وہ باتیں غلط نہیں ہیں. وہ باتیں بالکل حکمت کی باتیں ہیں اور وہ سچے واقعات ہیں جو پہلے ہو چکے ہیں. تو آپ کیسے اس بات سے انکار کر سکتے ہیں, کیسے منکر ہو سکتے ہیں کہ کتاب مقدس کو بدل دیا گیا ہے, کہ کتاب مقدس سچی کتاب نہیں ہے. جی, تو اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں, اگلے ایپیسوڈ میں کچھ اور خاص باتیں لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ. خدا حافظ.